شمع میرے سعادت ہے، عالم تیرا پروانہ، تو شمع میرے سعادت ہے، عالم تیرا پروانہ، تو ماہ نبوت ہے، کھاتے ہیں تیرے در کا، پیتے ہیں تیرے در کا، کھاتے ہیں تیرے در کا، پیتے ہیں تیرے در کا، پانی دانا ہے تیرا دانا، تو شمع میری سعادت ہے، عالم تیرا پروانہ، دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے، دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے، محشر تیرا پروانہ، تو ماہ نبوت ہے، اے جلوہ جانانا، فیصل آباد میں پرام ہوتے ہیں، دیکھ دیکھا ایک پرام میں بہنیں بیٹھی ہیں، یہاں بھی بڑی آئی ہوئی، ایسا بتا رہا تھا ماشاء اللہ خواتین کافی آ چکی ہیں، مردوں سے زیادہ آ گئی ہیں بہنیں بیٹھی ہیں، وہاں ایک سال محفل ہوئی تو ایک خواتین ایک ہی عمر کی ٹکٹ تھی، ایک خاتون کی نکلی، اگلے سال پھر اسی خاتون کی نکل آئی، دو دفعہ اسی محفل تھے، ایک ہی خاتون کی دو دفعہ نکل آئی، پچھلے سال بھی اس کی نکلی، اگلے سال بھی، آج اب دیکھیں مردوں میں سے نکلتی ہے ادھر سے، بہنوں بیٹیوں میں سے جس کی بھی ہوگی منظوری۔ یا نبی نظر کرم فرمانا، یا نبی نظر کرم فرمانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، زہرا پاک کے صدقے ہم سب کو مدینے بلانا، زہرا پاک کے صدقے ہم سب کو مدینے بلانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، میں ہوں بھکاری آپ کے در کا، آپ ہیں میرے دادا، سب رشتوں ناتوں سے افضل آپ سے میرا ناتا، پنج تن پاک کا صدقہ ہم سب کی بگڑی بنانا، پنج تن پاک کا صدقہ ہم سب کی بگڑی بنانا، زہرا پاک کے صدقے ہم سب کو مدینے بلانا، اے
حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا نسبت کا فیضان ہے دیکھو خادم غوث جلی کرتا ہے مجھ سے پیار زمانہ میں اوصاف علی ہوں آل تیری کا مگتا اور سائل ہوں میں پرانا آل تیری کا مگتا اور سائل ہوں میں پرانا ہم سب کو مدینے بلانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اللہ تعالیٰ حاجی صاحب کا سایہ سلامت رکھے بچوں کی ان کے بیٹوں کے اوپر والدہ صاحبہ کا بھی سایہ سلامت رکھے جتھے